یہ وہ اسٹور جس کے اندر میں جانے کا فیصلہ کیا ہے, ہرب اینڈ برڈ. صبح 11 بجے سے رات 10 پی ایم تک یہ کھلا رہتا ہے. آئی ایم پریٹی شیور کہ جو بھائی صاحب باہر کھڑے ہیں یہ انہیں کا اسٹور ہے یا یہ یہاں پہ کام کرتے ہیں. سو میں نے اپنی پینٹ کے ساتھ گو پرو کو باندھ دیا ہے, اب دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے. Hybrid sativa, okay. Indica. Yeah. Then I've got indica flower, hybrid flower, sativa flower, milk flower. Okay. Baked tarts, concentrates, and edible. Perfect. And you guys are open till 10 p.m.? Every night. I'm gonna wait outside then. No worries. You can fly this late. Oh, yeah. Just watch your step there. Okay. Okay. Whew. Honestly, I don't think camera was allowed کیونکہ فرسٹ ایک لیئر تھی, اس کے بعد ایک سیکنڈ لیئر تھی, دروازے سے اندر لے کے جاتے ہیں. آئی نو کوئی سیکرٹ مشن اس طرح نہیں ہے, بٹ آئی ریئلی ڈونٹ تھنک کہ وہ جو مین ایریا ہے وہاں پہ آپ یوز کر سکتے ہیں کیمرا. بٹ آنیسٹلی بڑی کلرفل شاپ تھی, بیسکلی اس طرح کی ویب شاپ ہوتی ہے لیکن فل آف اسمیل, بہت زیادہ ویٹ کی اسمیل تھی. اب میں خیر یہاں سے نکلتا ہوں. اکتوبر میں کینیڈا نے ایک نیشنل ایکٹ کے تحت, ایک فیڈرل ایکٹ کے تحت کینبس کو لیگل کر لیا تھا. اونٹاریو میں, جس پروونس میں میں رہتا ہوں, اگر آپ 18 سال سے بڑے ہیں تو آپ لیگلی جا کے اسٹور سے کینبس خرید سکتے ہیں. اس کے اپنے ڈیزیگنیٹڈ اسٹورز ہیں جو کہ پچھلے کچھ عرصے میں لٹرلی ہر جگہ آپ کو نظر آتے ہیں. اس علاقے میں رہتا ہوں, آئی ایم پریٹی شیور کہ 5 کلومیٹر کے اگر ریڈیس میں دیکھا جائے تو کم از کم 8 سے 9 اسٹور ہوں گے اس علاقے میں, اور یہی سیم پیٹرن آپ کو تھرو آؤٹ اونٹیریو, تھرو آؤٹ ٹورانٹو دیکھا جاتا ہے. اس وقت اگر آپ ٹورانٹو شہر ڈاؤن ٹاؤن کے علاقے میں جاتے ہیں وہاں تو بہت ہی زیادہ اسٹورس ہیں. تو آج کی ویڈیو میں آئی ایم گونا ٹیل یو گائز 5 ریزنس کہ کینیڈا کی گورنمنٹ نے کہا تھا کہ ہم کیوں کینبس کو لیگلائز کر رہے ہیں اور اس سے ہماری سوسائٹی میں, کینیڈا کی سوسائٹی کو کیا فائدہ ہوگا. سو نمبر 1, ایکسیس ٹو لیگل اینڈ ریگولیٹڈ پروڈکٹ. تو بیسکلی جو کینبس ہمیں اسٹور سے ملتا ہے, جو کینبس کا پروڈکٹ ہمیں اسٹور سے ملتا ہے, وہ ایک خاص سیفٹی, ایک خاص ہیلتھ پیرامیٹرز کو چیک کرنے کے بعد ان اسٹورس تک پہنچتا ہے. جس طرح آپ ایف ڈی اے کے اپروڈ کوئی بھی میڈیسن لیتے ہیں ان ملکوں میں, وہ خاص ہیلتھ کے پیرامیٹرز, سیفٹی کے پیرامیٹرز کے پاس کرنے کے بعد آپ تک پہنچتی ہے, اسٹورس تک پہنچتی ہے, اور تب آپ اس کو خرید سکتے ہیں. اسی طرح کے جو بھی کینبس کے پروڈکٹس ان اسٹورز میں آپ کو ملتے ہیں وہ سرٹیفائڈ ہوتے ہیں کہ وہ سیف ٹو یوز ہیں, ان میں کوئی ملاوٹ نہیں ہے اور ان سے آپ کی جان کو کوئی نقصان نہیں ہے. نمبر 2 ریزن ہے اکنامک ریزن, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے امپورٹنٹ ریزن ہے. Obviously, یہ بات یہاں کی گورنمنٹ نے ریئلائز کی کہ یار ہم سے کنٹرول تو ہو نہیں رہی, رائٹ. سو اس کو لیگل کر لیتے ہیں اور اس کو ٹیکس نیٹ کے اندر لے آتے ہیں. تو جو اتنی تعداد میں کینبس بلیک مارکیٹ میں بک رہی تھی وہ اب لیگلی بک رہی ہے, اور ہر کینبس کے پروڈکٹ کے اوپر کینیڈا کی گورنمنٹ ٹیکس بنا رہی ہے. اور جتنے بھی اسٹور کھل رہے ہیں ان کی اپنی لائسنسنگ فیس ہے, وہ سارے جو لائسنسز کے پیسے ہیں وہ بھی یہاں کی گورنمنٹ کو جا رہے ہیں, جو پروونشل اور فیڈرل گورنمنٹ کے بیچ میں ڈسٹریبیوٹ ہو جاتا ہے. تو بہت بڑا اکنامیکل ایک نئی انڈسٹری کو کریٹ کیا گیا جس کی وجہ سے آپ وہ ٹیکس کے مزے اٹھا رہے ہیں. تھرڈ انہیں پوائنٹ یہ بتایا تھا کہ کرمنل جسٹس کے اوپر جو سٹریس ہے, جو کینبس کی کیسز آتے ہیں کورٹ میں, جو بہت عرصے سے کورٹ میں کیسز چل رہے ہیں, بہت سارے لوگ جو کانوکٹ ہو چکے ہیں, ان کی جو آپ ہسٹری کہہ لیں کرمنل ہسٹری خراب ہو چکی ہے,
فار پوزیشن آف کینبس ایون چھوٹی سی تعداد میں. پولیس جو اپنے ریسورسز لگاتی ہے اس چیز کے اوپر کہ یو نو دے میک شیور کہ کوئی ڈرگ ڈیلنگ نہیں ہو رہی, کوئی اسٹریٹ کے اینڈ پہ کوئی ڈرگ ڈیلر تو نہیں کھڑا. وہ سارے جو ریسورسز ہیں وہ کسی اور چیز کے لیے یوز کیے جا سکتے ہیں. اور وہ سارے لائرز ان پولیس والے اور ججز جو ان کیسز کو دیکھ رہے تھے, اب وہ کوئی اور کیسز کو دیکھ رہے ہیں جن کو زیادہ توجہ کی ضرورت ہے. سو جو کرمنل جسٹس سسٹم کے اوپر اسٹریس تھا وہ لیگلائزیشن سے کم ہوا. پھر ایک چیز ہے کینبس ٹوریزم, ایک برانڈ نیو برانچ آف ٹوریزم کریٹ کی گئی. ہمارا جو نیبرنگ کنٹری ہے امریکہ, یہاں سے بھی لوگ آتے ہیں ہمارے پروونس میں اونٹاریو ویڈ خریدنے کے لیے, ویڈ پینے کے لیے. یہاں بھی لوکل بھی آپ ویڈ ٹورس پہ جا سکتے ہیں جہاں جہاں ویڈ یہ بنتا ہے, فیکٹریز کہنا چاہیے یا ملز کہنا چاہیے یا ڈسپینسری کہنا چاہیے, خیر وہاں جا کے آپ ٹورس لے سکتے ہیں. سو باہر کے ملک سے بھی لوگ آتے ہیں, انٹریکٹ ہوتے ہیں کہ یار یہاں ویڈ لیگل ہے, کہاں بنتا ہے, کس طرح پیکیجنگ ہوتی ہے, اس کے ڈفرنٹ پروڈکٹ کس طرح بنتے ہیں. تو ففتھ پوائنٹ, کینیڈین گورنمنٹ نے کہا کہ اگر آپ کینبس کو لیگل کریں گے تو ہم اس پہ آرام سے ریسرچ کر سکتے ہیں, اس کا میڈیکل یوز میڈیسنز میں اور بھی ہیلتھ ریلیٹڈ اس کے جو بینیفٹس ہیں ان کو زیادہ اچھی طرح ایکسپلور کر سکتے ہیں. کیونکہ کینبس کا ایک اسٹگما ہے, اگر ہم اس کو ڈیکرمنلائز کریں گے تو اسٹگما ختم ہوگا, اس کو پازیٹیو وے میں زیادہ یوز بھی کر سکیں گے لوگ, اس کو میڈیسن میں بھی یوز کیا جا سکے گا, اس کو سیل بھی آرام سے کیا جا سکے گا. یہ تھے وہ پانچ پوائنٹ جن کی بنا پہ کینیڈین فیڈرل گورنمنٹ بہت عرصے تک ڈبیٹ کرتی رہی کہ کینبس کو لیگلائز کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے. اینڈ فائنلی جو لبرلس کی گورنمنٹ ہے جس کے پرائم منسٹر جسٹن ٹروڈو ہیں, دے پل دا ٹریگر. یہ اس کے الیکشن کے مینیفیسٹو میں بھی تھا کہ وہ جب آئے گا تو لیگلائز کرے گا. سنس آئی ڈو ناٹ کنزیوم ویٹ, میں آج تک ان میں سے کبھی کسی لیگل اسٹور میں نہیں گیا, لیکن میں ہمیشہ کیوریس ضرور رہا کہ یار یہاں سے آپ کیسے جاتے ہو, کیسے بائی کرتے ہو. میں نے ریسنٹلی ہمارے گھر کے قریب ایک اسٹور ہے, اس کو گوگل کیا, ان کی ویب سائٹ پہ گیا. سو ویب سائٹ سے مجھے پتا چلا کہ یہاں آپ کو ایڈیبل میں بھی مل جاتا ہے, آپ کو ویپ کی شکل میں بھی مل جائے گا, آپ کو پراپر اخوانی جو چرس ہوتی ہے لٹرلی وہ بھی یہاں سے مل جاتی ہے, آپ کو ویڈ جو گرین گراس شیپ میں ہوتا ہے اس میں بہت سارے فلیورز ہیں وہ بھی مل جاتا ہے, اس کے علاوہ آپ کو آئلس کی شیپ میں بھی مل جاتا ہے. انہوں نے مطلب نیکسٹ لیول گیم آن کر دیا.